اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد بيده كل شيء مولى الله سمجانا کو بندگا یا تو کیا ہوا سمجانا کو بندگا یا تو کیا ہوا اندھے کی طرح رو کے پکارا تو کیا ہوا اپنے مقام یار کو رکھ کر نہیں ملا اپنے مقام یار کو رکھ کر نہیں ملا کعبے کو جا کے حاجی کا آیا تو کیا ہوا سمجھانا کو بندہ گایا تو کیا ہوا مسجود پاس ہے نہ ہوا ہم بغل کبھی مسجود پاس ہے نہ ہوا ہم بغل کبھی سجدے میں شیر کے سر کو جھکایا تو کیا ہوا سجدے میں شیر کے سر کو جھکایا تو کیا ہوا خاشا کے ماں صفا سے نہ دل کو صفا کیا خاشا کے ماں صفا سے نہ دل کو صفا کیا کعبے کا سین جھاڑ کے آیا تو کیا ہوا کعبے کا سین جھاڑ کے آیا تو کیا ہوا سمجھانا کون گو اس دم کلام کا سمجھانا کون گویا ہے اس دم کلام کا قرآن پڑھ کے تو نے سنایا تو کیا ہوا جب تو مٹے تو ہوگا غریب جب تو مٹے تو ہوگا غریبے یہ میں وصال رکھ کر خودی خدا کو پکارا تو کیا ہوا سمجھانا کو بندہ کایا تو کیا ہوا جب دوسرا میں دوسرا موجود ہی نہیں جب دوسرا میں دوسرا موجود ہی نہیں بت کو گر خدا میں پکارا تو کیا ہوا سمجھانا کو بند میں وہی نور حسن ازل ہوں سمجھ وطن میں وہی نور حسن ازل ہوں سمجھ وطن مٹی میں عشق نے جو ملایا تو کیا ہوا سمجھانا